किसके नाम के साथ लिखा? बरादरान अहले सुन्नत ने लिखा कि हजरत मुईसा बिन मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु को रिसालत माब ने फदक के यहूदियों की तरफ भेजा और उस जागीर के सरदार योशा बिन नून को इस्लाम कबूल करने का पैगाम दिया। जब उन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने अपनी आधी जागीर फदक पेशकश की और एक बाकायदा मुआहिदा लिखा कि हम ये जागीर मुसलमानों के रसूल को देते हैं और ये खालिस्तन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मलकियत थी। और इस वजह से कि तारीख़ इस्लाम में इस वाक़े को इस अंदाज से भी नकल किया गया है कि जिस जगह के लिए मुसलमान अपना लश्कर या अपने घोड़े ना दौड़ाएं और सिर्फ वो रोब इस्लाम की वजह से इस्लाम को मिल जाए तो उसे माल फ़ै कहा जाता है। माल फ़ै उस माल को कहा जाता है जिसके लिए मुसलमानों ने ना घोड़े दौड़ाए हों और ना ही लश्कर लेके गए हों, ये सिर्फ इस्लाम के रोब की वजह से मिले। लेकिन यह मेरा नज़रिया थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि ये असल में मलकियत थी अंबिया की और यहूदी इस पे काबिज थे, लेकिन क्योंकि वो काबिज थे उन्होंने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जागीर अपनी मर्जी से दे दी। उसके लिए अहले सुन्नत की मोतबर किताबें फतहुल बल्दान में अबिल हसन बलाजरी ने, मुअजमुल बल्दान 139 नंबर सफ़ा मतबूआ बैरूत यकूतुल हमरी बगदादी ने, तारीख़ तबरी में जिल्द नंबर 3 में ज़िक्र ग़ज़वतुल खैबर में, तारीख़ कामल जिल्द नंबर 108 पे इब्न असीर ने, शरा इब्न अबिल हदीद जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 108 पर और तारीख़ुल खमीस जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 58 पर लिखा गया कि इस जागीर को मुईसा बिन मसऊद अंसारी जो अहले फदक के पास गए थे तो उनके सरदार योशा बिन नून ने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिख के दी और इन तमाम जो कुतब मैंने आपके सामने जिनके नाम लिए उनमें लिखा है कि ये सिर्फ फदक खालिस्तन रसूल अल्लाह की मलकियत था। जब ये रिसालत माब को मिल गई तो उसके बाद खुदा ने कुरान में सूरह हश्र की आयत नाज़िल हुई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मा अफ़ा अल्लाहु अला रसूलिही मिन अहलिल क़ुरआ फलिल्लाहि वल रसूल वल ज़िल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वब्निस सबील। इस आयत में खुदावंद मुतआल इरशाद फरमा रहा है कि जो माल अल्लाह ने अपने रसूल को करिया वालों से बग़ैर लड़ाई के दिलवाया उसमें हक है खास अल्लाह का, उसके रसूल का, ज़विल कुर्बा का, वल यतामा वल मसाकीन वब्न सबील, यतीम मस्कीन और मुसाफिरों के लिए। ये जो आयत है इस आयत के ज़िमन में तफसीर कबीर अहले सुन्नत बरादरान की, तफसीर मजहरी, फतूहात इलाहिया, तफसीर रूहुल मआनी, तफसीर दुर्र मंसूर और तफसीर जवाहिर, इन तमाम तफसीर में यह नकल हुआ कि जब ये आयत आई तो इस आयत से मुराद वो फदक की जागीर है जो अल्लाह ने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बग़ैर जंग के खैबर के यहूदियों से दिलवाई थी। लिहाजा ये आयत सिर्फ उस जागीर के मुताल्लिक है। जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जागीर मिल गई तो ये 7 हिजरी है। 7 हिजरी को रिसालत माब को इस जागीर का मिलना था या उसके बाद खुदा ने कुरान में एक और आयत भेजी, व आते ज़ल कुर्बा हक़्क़हू, कि अपने करीबियों को उनका हक दो। अब यहां पर अहले सुन्नत बरादरान की मैं कुतब के हवाले देता हूं जिनमें लिखा है कि हाज़िहिल आयत व आते ज़ल कुर्बा हक़्क़हू दा नबी फातिमा व आता फदक। जब ये आयत नाज़िल हुई तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा को बुलाया और फदक अपनी बेटी को लिख के दे दिया। अब इसके हवाले नोट फरमाएं। पहली किताब ज़ख़ीरतुल हफ़ाज़, मोहम्मद बिन ताहर अहमद अल मुक़द्दसी, जिल्द नंबर 4, दारुल कुतुब इल्मिया बैरूत लबनान, सफ़ा नंबर 266 और हदीस नंबर 4570। उसमें यूं लिखा गया कि जब यह आयत आई तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा को बुलाया और फदक बीबी को दे दिया। दूसरी किताब शवाहिदुल तंजील, इमाम हाकम अस्कानी की, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 515 और हदीस नंबर 468।
دعا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاطمہ وأعطاها فدک، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک انہیں لکھ کے دے دیا۔ تیسرے حوالہ تفسیر قرآن العظیم ابو الفدا ابن کثیر دمشقی، دارالکتب علمیہ بیروت لبنان، صفحہ نمبر 36۔ اس آیت کے ضمن میں یوں لکھا گیا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کے اترنے کے بعد اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک اپنی بیٹی فاطمہ کو لکھ کے دے دیا۔ چوتھی کتاب جامع المسانید والسنن، حافظ ابن کثیر دمشقی، جلد نمبر 33، دارالفکر بیروت لبنان کی چھپی ہوئی، صفحہ نمبر 349 کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کے اترنے کے بعد اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک بی بی کو دے دیا۔ پانچواں حوالہ میزان الاعتدال ابی عبداللہ محمد بن احمد بن عثمان الذہبی، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 135، حدیث نمبر 5872 کہ رسالت مآب نے اس آیت کے اترنے کے بعد بالکل وہی اسی طریقے سے یہاں بھی اس حدیث کو نقل کیا گیا۔ مجمع الزوائد و منبع الفوائد، جلد نمبر 7، دارالکتب علمیہ بیروت لبنان، صفحہ نمبر 18، حدیث نمبر 11125، بالکل انہی الفاظ کے ساتھ یہاں بھی نقل کیا گیا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کے اترتے ہی اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک بی بی کو لکھ کے دے دیا۔ ساتواں حوالہ المطالب الاعلیہ، جلد نمبر 8، حافظ شہاب الدین ابن حجر اسقلانی، اہل سنت برادران کے مشہور مفسر و مؤرخ، صفحہ نمبر 280، مطبوعہ بیروت، حدیث نمبر 3717 کہ جناب سیدہ کو رسالت مآب نے بحکم خدا فدک دیا۔ حوالہ نمبر 8 لباب النقول، مشہور عالم دین اہل سنت کے جلال الدین سیوطی، دارالکتاب العربی، صفحہ نمبر 146، حدیث نمبر 639 کہ رسالت مآب نے بحکم خدا، جو وحی الہی کا ترجمان رسول ہے، اس نے اللہ کے حکم کے ساتھ یہ جگیر اپنی بیٹی فاطمہ کو دی۔ نواں حوالہ الدر المنصور فی التفسیر المعصور، جلد نمبر 5، دارالفکر بیروت لبنان کی چھپی ہوئی، صفحہ نمبر 273، بالکل انہی الفاظ کے ساتھ نقل ہوا کہ رسالت مآب نے اس آیت کے اترتے ہی اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک اپنی بیٹی فاطمہ کو لکھ کے دے دیا۔ 10واں حوالہ تفسیر روح المعانی، جلد نمبر 8، مکتبہ امدادیہ ملتان، صفحہ نمبر 62، انہی الفاظ کے ساتھ پھر نقل ہوا کہ حکم خدا کے ساتھ رسالت مآب نے فدک اپنی بیٹی فاطمہ کو لکھ کے دے دیا۔ التفسیر مظہری الشیخ قاضی محمد ثناء اللہ عثمانی حنفی، دارالکتب علمیہ بیروت لبنان، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 242، انہی الفاظ کے ساتھ یہاں بھی حدیث نقل ہوئی کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کے اترتے اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک بی بی کو دے دیا۔ فتح القدیر امام شوکانی، دارالکتب علمیہ بیروت لبنان، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 278، 278، اس میں لکھا کہ رسالت مآب نے اس آیت کے بعد اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا، فدک بی بی کو دیا۔ 13واں حوالہ جامع اسباب النزول، صفحہ نمبر 205، حدیث نمبر 26، اسی طریقے سے یہاں بھی حدیث نقل ہوئی کہ رسالت مآب نے اس آیت کے اترتے ہی جب یہ آیت نازل ہوئی اپنی بیٹی فاطمہ کو بلایا اور فدک بی بی کو دے دیا۔ 14واں اور آخری حوالہ مواہب الرحمان، مکتبہ الرحمانیہ، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 81 نمبر صفحہ پر علامہ سید امیر علی نے یوں لکھا کہ اس آیت کے اترتے ہی رسالت مآب نے جناب سیدہ صلوات اللہ علیہا کو بلایا اور فدک بی بی کو دے دیا۔ برادران ایمانی، ہم نے آپ کے سامنے فدک کہاں سے چلا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اہل سنت کی کتابوں سے کہ
خیبر کے یہودیوں نے رسالت مآب کو دیا، اور خدا نے جب قرآن میں آیت بھیجی کہ یہ جو مال فے ہے یہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے، خالص اللہ کے لیے، ولرسول اور اس کے رسول کے لیے، ولذی القربا اور ذی القربا کے لیے، کیونکہ یہ جگیر مال فے ہے تو مال فے میں سے یہ اللہ کی ملکیت ہے، رسول کی ملکیت ہے، اور اس کے بعد ذوی القربا کی ملکیت ہے۔ اس کے بعد یہاں پر یتیم، مساکین اور مسافر، ان کے بارے میں جہاں ذکر ہو رہا ہے تو میں آپ کے گوش گزار یہ ضرور کروں گا کہ جنگ بدر اسلام کی پہلی جنگ سے لے کے اسلام کی آخری جنگ تک مسلمانوں کے ہاں جتنا بھی مال غنیمت آیا وہ رسالت مآب برابر اصحاب میں تقسیم کرتے رہے، حتیٰ کہ یہاں تک بھی کتب میں نقل ہوا کہ جب رسالت مآب کی بارگاہ میں کوئی شخص کوئی چیز لے کے آتا، رسول کو پیش کرتا، تو رسالت مآب اس سے پوچھتے کہ یہ صدقہ ہے یا ہدیہ ہے۔ ہدیہ ہوتا تو قبول کر لیتے، صدقہ ہوتا تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے اصحاب میں تقسیم فرما دیا کرتے تھے۔ اب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک امت کے نبی، ایک امت کے ہادی تو تھے، لیکن اس کے ساتھ بنی عبد المطلب اور بنی ہاشم، اس تمام کنبہ، اس تمام خاندان کے کفیل بھی تھے، اور اس خاندان کے یتیم، مساکین رسالت مآب کی کفالت سے ہی پلتے تھے۔ تو اس جاگیر سے جو حق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملتا تھا، وہ رسالت مآب اپنی ذات پہ نہیں بلکہ بنی ہاشم، بنی عبد المطلب کے یتیموں، مساکین اور اس کے مسافروں میں تقسیم فرما دیا کرتے تھے۔ 7 ہجری میں یہ مال رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملا۔ اس کے بعد جناب سیدہ کے نام لکھ کے دے دیا، یعنی کہ اب اس بات پہ بحث بالکل فضول ہے کہ یہ بی بی کی میراث تھی۔ یہ میراث نہیں، یہ بی بی کی ملکیت تھی، کیونکہ رسالت مآب نے اپنی زندگی میں شہزادی کونین کو لکھ کے دے دیا تھا۔ اب اگر اس میں امت کا حق ہوتا تو جب رسالت مآب نے اس جاگیر کو جناب سیدہ کے حوالے کیا تھا اور ان کی تحویل میں دیا تھا، تو یہاں امت سوال کر سکتی تھی کہ یا رسول اللہ، اس میں ہمارا بھی حق ہے۔ امت کا خاموش رہنا، جناب سیدہ کی تحویل میں رہنا، اس بات کی بین دلیل ہے کہ اس دور میں اصحاب پیغمبر اور رہنے والے تمام مسلمانوں نے رسالت مآب کی بحکم پروردگار اس تقسیم کو تسلیم کر لیا تھا۔